السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم آپ کے سامنے ایک کتاب، ایک چھوٹا سا رسالہ لے کے حاضر ہوئے ہیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی احادیث کا، جسے الاربعون النبویہ، یعنی یہ 40 احادیث، جس میں اگرچہ 42 احادیث ذکر کی گئی ہیں، جس کی مؤلف الامام المحدث الحافظ محی الدین ابو زکریہ یحییٰ النووی رحمہ اللہ ہیں. اس کتاب کو اہل علم نے ہاتھوں ہاتھ لیا ہے. اہل علم ذکر کرتے ہیں 70 سے زائد شروحات، یعنی اس کتاب کی ایکسپلینیشنز موجود ہیں. یہ وہ احادیث ہیں جو کہ اصل الاصول ہیں، یعنی یہ بنیادی احادیث ہیں کہ جن کو سمجھنے سے، جن کی اصل فقاہت حاصل کرنے سے بہت سے ایسے دین کے معاملات اور فرعیات اور جزئیات حل ہو جاتی ہیں. لہذا ان احادیث کو صحیح سے سمجھا جائے، اہل علم کی ایکسپلینیشنز اور شروحات کی سپرویژن میں اور ان کے تحت جو ہے وہ ان احادیث کو ضبط کیا جائے. بلکہ امام نووی فرماتے ہیں کہ میں نے سند حذف کر دی ہے تاکہ ان احادیث کو یاد کرنے میں آسانی ہو. اس حدیث کو امام قرطبی نے ام السنہ بھی کہا ہے، یعنی سنت کی ماں. جیسے کہ ہم قرآن کی سورہ فاتحہ کو ام القرآن کہتے ہیں. کیوں کہتے ہیں؟ یعنی قرآن کی ماں، کیونکہ قرآن کے تمام معانی جو ہیں وہ سورہ فاتحہ میں جمع کیے گئے. تو جہاں پہ ایمان اور اسلام ساتھ آ جائے تو اس میں فرق کیا جائے گا، لیکن جب الگ الگ آئیں تو ایک ہی کے معنی میں ہوتے ہیں.